اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں دوستوں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ تو دوستوں واسطے آج جناب بہت دن بعد، جناب بڑے دن بعد قربانی 2025 دا سیزن سٹارٹ ہو گیا جناب، تے بچیاں دی لاڑ لے کے حاضر ہوئے جناب 6 بچے۔ تسلی نال دوستوں ایک ایک کر کے جناب جانور چیک کرنا، ویڈیو دا نارا ویڈیو نو لائک شیئر ضرور کرنا، اور گزارش کرنا کہ جناب دوستاں ہائی تک میرے چینل گیلانی گوٹ فارم نو سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کر لو، نال گھنٹی بھی دباؤ تاکہ اس طرح کی ہر نویں آنے والی ویڈیو تک پہنچتی رہے۔ تسلی نال ایک ایک کر کے جناب جانور چیک کریں، اور اس تو بعد جناب عمرہ اور انہوں کا ریٹ بھی دساں گے۔ تمہیں پتا کہ ہمیشہ تو جناب کوالٹی والے جانور لے کے حاضر ہونے، جدو بھی لے کے حاضر ہونے دوستوں واسطے اچھے تو اچھا اور کوالٹی والا جانور لے کے حاضر ہونے۔ پہلا نمبر تو جناب یہ بچہ چیک کرو، ماشاء اللہ سفید تال کا مکھی جی نا، ماشاء اللہ بند متھے دے برون متھے دے وچ، جڑا برون متھا آکھا جاندا ہے کہ جناب برون متھا ہے جناب، چیک کرو یہ برون متھا جناب بند متھے دا جناب جانور، سفید مکھی سی نا ماشاء اللہ، بالکل چھوٹی سنگھی بیگ سنگھی لمبائی ہائٹ ماشاء اللہ چیک کرو بہترین۔ اجے بچہ جناب عمر جڑی ہے یہ 3 to 4 مہینے عمر، 4 مہینے عمر ہے بچے کی، کنفارم جڑی عمر ہے۔ نکوڑا فیس تھوڑی اکھاں دے سامنے ماشاء اللہ، بہت ہی پیارے نکوڑے فیس دے وچ، چیز زبردست ہے، چیز ماشاء اللہ زبردست اور کوالٹی والی چیز ہے جناب، یہ چیک کرو ماشاء اللہ، یہ آخر نے طوطا فیس، یہ پہلے نمبر پہ آ گیا جناب۔ اس تو بعد جناب دوسرے نمبر پہ ماشاء اللہ برون مکھی چینا جناب، کھٹا مکھی چینا یہ آخر نے جناب، کلر ماشاء اللہ بہترین چیز، چمکدار جلد کے ماشاء اللہ سیدھی دمب، اور ماشاء اللہ بریک جلد ہے جناب جانور، یہ چیک کرو ماشاء اللہ بریک جلد، نرم ملائم جلد ہے جناب، 4-4 مہینے عمر کے بچے نے، 5 بچے 4-4 مہینے دے، 1 بچہ جناب 6 مہینے 6 to 7 مہینے کا ہے۔ باقی کوالٹی چیک کر سکتے ہیں زبردست، 5 دی جناب قیمت الگ ہونی اور 1 دی قیمت الگ ہونی ہے، یہ دوسرے نمبر پہ آ گیا۔ اس تو بعد جناب یہ تیسرے نمبر پہ آ گیا ماشاء اللہ برون مکھی جینا، یہ بھی کھٹا مکھی جینا ماشاء اللہ بہترین کلر کوالٹی ہے جناب، بریک جیل دے نرم ملائم جیل دے، اور جناب چیز بھی ماشاء اللہ چیک کرو، کلوز ہو کے تھوڑا چیک بھی کرا دینا ماشاء اللہ، نکوڑا فیس بھی بہترین، چھوٹا سنگ ہے بالکل، اور ماشاء اللہ چالا نکوڑا بہترین ہے، عمر جناب 4-4 مہینے کنفارم جی عمر ہے، 4-4 مہینے یہ جناب نکوڑا فیس چیک کر سکتے ہیں، بہترین چیز ہے جناب، ہائٹ لمبائی چنگی کڈے گا بچہ، اگر پرورش چنگی کرو گے تو چنگا جناب بچہ بنے گا۔ اس تو بعد جناب چوتھے نمبر تھے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ زبردست سفید تال کا مکھی جنا، چنگے لاپر نے کنا دے ماشاء اللہ بہترین لاپر دے وچ، اور چنگی نکوڑے فیس والی چیز ہے جناب، یہ چوتھے نمبر پہ آ رہا ماشاء اللہ سفید مکھی چینا ماشاء اللہ، کلوز ہو کے نکوڑا فیس بھی تم چیک کرا دے بھی ماشاء اللہ، عمر 4-4 مہینے جناب، کوئی زیادہ عمر نہیں، چھوٹا سنگ ہے بالکل بیک سنگ ہے جناب، یہ چیک کر سکتے ہیں سیدھی دمب، یہ آخر نے کوالٹی زبردست، یہ ماشاء اللہ چیز چیک کرو نکوڑا فیس بہترین زبردست چیز ہے جناب۔ اس تو بعد جناب لاسٹ نمبر تے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ کنا دے لاپر نکوڑا جھالر بہترین جناب کوالٹی دے، سفید تل دا مکھی جینا جناب بہترین چیز ہے، یہ آخر نے جناب زبردست کوالٹی جناب، جن تعریف کرو انی گھٹ ہے جناب، چیز تھوڑے اکھاں دے سامنے ماشاء اللہ، ایک تو ود کے جناب ایک جانور ہے یہ جناب، 5 بکروں دا ریٹ الگ کریں گے، ایک بکرے دا الگ، پہلے تو بکرا چیک کرا دے پھر جناب تمہیں ریٹ دسنے ہیں، اور دوستوں اجازت چاہیں گے، عمر انہوں کی 4-4 مہینے جناب، یہ ماشاء اللہ نکوڑا فیس چیک کرو ماشاء اللہ، بیوٹی فیس دے وچ ماشاء اللہ بریک جلد ہے جناب، سیدھی دمب دے وچ بہترین کوالٹی جناب۔ اس بعد جناب لاسٹ نمبر تے سفید تال دا مکھی چینا، عمر جناب 6 to 7 مہینے یہ جناب، سفید تال دا مکھی چینا چنگی ہائٹ لائن دے وچ، عمر 6 to 7 مہینے جناب، اور قیمت یہ الگ دس دے جا بھی ہے، قیمت یہ کوئی زیادہ نہیں، 65,000 روپیہ قیمت کرتے پے ہیں جناب، باقی پیار محبت ان شاء اللہ تعالیٰ رابطے تے ہو جائے گی، باقی جناب 5 بکرے تو کیمرہ مار کے دکھا کے جناب دوستوں نے ریٹ دسنے، اور دوستوں تو اجازت چاہنے ہیں، یہ جناب 5 بچے تو چیک کرا دے بھی، 5 بچے ماشاء اللہ اکے سائز نے، کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے، اکے سائز کے ماشاء اللہ جانور نے، تسلی نال چیک کر سکتے جی ماشاء اللہ زبردست کوالٹی والے جناب جانور، قیمت انہوں کی جناب مناسب قیمت کر رہے ہیں جناب، 42,000 روپے دے لگ جان گے، جس میرے ویر دوست نو چاہیے میں رابطہ کر سکتا، رابطہ نمبر سکرین تے چاہ رہا، کارگو کی سہولت پورے پاکستان سے، جہے شہر ہے آخر اسی شہر ہے کارگو بھی کرا دیں گے۔ آج کی ویڈیو اتنے تک کہ ویڈیو پسند آئے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا، دوستوں بھی شیئر کرنا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔